أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا لباس. جتنے بھی ہمارے بھائی کینسر ادھر رول رہے ہیں سڑکوں پر جانا ہی نہیں جو ہے یہ فریاد سن لے آپ یا اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں یا اللہ جو مالکان ہمارے یہ گونگے بہرے بنے ہوئے اللہ پاک ان کو ہدایت عطا فرما ہمارے واجبات جو ہے انہوں نے اپنے پلے سے دینے نہیں ہمارے پیسے کاٹے ہوئے وہ بھی دینے کے لیے بہت پڑتی ان کو وہ آپ آسانی فرما دیں یا اللہ پاک ان کے دل بدل دیں تاکہ ہمارے جو حقوق ہیں وہ ہمیں ادا کریں جتنے لوگ ہیں وہ اچھے بھلے افسران بیچارے حکومت کرنے والے آج سڑکوں پہ رول رہے ہیں یا اللہ پاک اپنے فضل سے ان کو یا اللہ آسانیاں فرما دیں ان کے لیے یا اللہ پاک مالکان کو ہدایت عطا فرما یا اللہ پاک اگر آپ چاہیں آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں آپ ذرا سا بھی یا اللہ پاک ان کے دل کو ہماری طرف نرم کر دیں موڑ دیں اور ہمارے لیے آسانی کے فیصلے فرما دیں یا اللہ سب کو جو واجبات ہیں صحیح معنی میں ادا کریں جو پینشن بنتی ان کی اس کے مطابق ہمیں جو ہے وہ ادا کی جائے یا اللہ پاک اپنے فضل سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے آسانیاں فرما دیں یا اللہ پاک جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں پریشان حال ہیں 2000 2000 4000 5000 کچھ نہیں بنتا یہ ہمارے بھائی آئے ہیں فیصل آباد سے ہمارے لیڈران میں ہیں یہ بہت ہمارے لیے جہد کرتے ہیں اللہ پاک ان کو اجر عظیم عطا فرما دیں یا اللہ پاک یہ محمد رشید صاحب کی ہر مشکل آسان فرما دیں یا اللہ پاک یہ بہت ہمارے لیے جہد کرتے ہیں صحت زندگی ایمان کے ساتھ عطا فرما یا اللہ جتنے بھائیوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے یا اللہ اپنے فضل سے ان کے لیے آسانیاں فرما دیں یا اللہ ان کے بچوں کو نیک ہدایت نصیب فرما یا اللہ پاک مالکان کو آسانیاں ان کو بانٹنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ پاک اپنے فضل و کرم والا معاملہ فرما صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و علیہ اجمعین و رحمتہ کیا